अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ और दुआ करता हूँ अपने प्यारे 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 अल्लाह पाक से कि आप सब और आपकी फैमिली एकदम खैरियत से होंगे। सो आज फिर से तुम्हारा ये प्यारा आसान भाई हाजिर है तुम्हारी खिदमत में एक रियल हॉरर स्टोरी लेकर, जो कि मेरे बाबा यानी मेरे वालिद साहब की है। अब आपस की बात है, मैं ये वीडियो आराम सुकून से दिन के टाइम अपने स्टूडियो या फिर रूम में भी बना सकता था, लेकिन जो मजा आधी रात को हॉरर बैकग्राउंड के साथ, क्रीपी बैकग्राउंड के साथ, छत के ऊपर खुले आसमान के नीचे जिन भूत चुड़ैलों के साथ वीडियो बनाने का है ना, वो कहीं और है ही नहीं। मतलब जब मैं हॉरर स्टोरी सुनाऊं मुझे भी तो डर लगना चाहिए ताकि जरा फीलिंग आए, जरा मजा भी आए। तो इसीलिए अब बेसिकली ये छत भी जो है ना मुझे थोड़ा सा हॉरर टाइप का लगता है, डर भी लगता है, लेकिन मैंने फैसला किया है कि नहीं, थोड़ा जो है ना स्ट्रॉन्ग हो के सही बगैर डरे खुल के वीडियो बनाऊंगा। खैर अगर कोई जिन भूत है भी तो वैसे तो डर लगता है, लेकिन अल्लाह पाक है ना साथ। आयतल कुर्सी भी पढ़ ली है, तुम भी आयतल कुर्सी पढ़ लो, क्योंकि अक्सर इस चैनल के ऊपर ना मैं वो वाली हॉरर स्टोरीज शेयर करता हूँ जो आप लोग मेरे साथ मेरे इंस्टाग्राम पे शेयर करते हो, राइट। लेकिन आज कुछ यूनिक और इंटरेस्टिंग होने वाला है। आज की जो ये हॉरर स्टोरी है वो एकदम रियल होने वाली है और मेरे वालिद साहब यानी मेरे बाबा की होगी, तो एकदम रियल होने वाली। आप भी आयतल कुर्सी पढ़ लो। तो शुरू करते हैं, वीडियो को एंड तक देख लेना, बहुत ही मजा आएगा। अब इस स्टोरी की खातिर मैं अपने वालिद के बारे में कुछ जरूरी बातें आपको बताना चाहता हूँ। अब मेरे जो वालिद हैं माशाल्लाह से वो एक बहुत ही नाडर किस्म के आदमी हैं, एंड आई लिटरली मीन इट। मतलब सबके जो वालिद होते हैं वो नाडर होते हैं, लेकिन मेरे वाले जो हैं वो कुछ ज्यादा ही नाडर हैं। अल्लाह उनको ऐसे ही रखे, ये अच्छी बात भी है बुरी बात भी है, लेकिन वो एक नाडर किस्म के आदमी है और उन्होंने इस दुनिया में बहुत कुछ देख रखा है। और उनकी जो ड्यूटी थी वो उनको मतलब ये चीज अलाउ भी करती थी, क्योंकि अब मेरे जो वालिद हैं वो सरकारी मुलाजिम हैं, ठीक है। और उनकी जो जॉब क्या है उसके बारे में मैं ज्यादा डिटेल नहीं देना चाहूंगा फॉर प्राइवेसी कंसर्न, लेकिन बस इतना बता देना चाहता हूँ कि उनकी जो जॉब है वो इंस्पेक्शन से रिलेटेड है, ठीक है। इंस्पेक्शन मतलब स्कूल्स की इंस्पेक्शन करना, और मतलब ऐसे जितने भी सरकारी स्कूल्स हो गए, कॉलेजेस हो गए, इन सब की जो है ना इंस्पेक्शन वगैरह करना, ये इनका जो है ना मतलब कुछ सरकारी महकमों की जो है ना इंस्पेक्शन वगैरह करना। तो ये उनकी जो है ना नौकरी है, ये उनकी जॉब है। और ये सिटी टू सिटी हुआ करती थी, ठीक है। मुझे आज भी याद है बचपन में जो मेरे वालिद थे ना, वो मतलब कभी एबटाबाद, कभी कराची, कभी गिलगित, कभी लाहौर, तो मतलब उन्होंने पूरा पाकिस्तान ही देख रखा है और कुछ फॉरेन कंट्रीज भी। अब ये जो सच्ची कहानी है मेरे वालिद साहब की, जो एक हॉरर स्टोरी है, वो बहुत टाइम पहले की है और ये मेरे वालिद ने मुझे बहुत टाइम पहले सुनाई थी। तो अभी तो मतलब बिजी वो इतना होते हैं, तो मतलब मैं भी थोड़ा होता हूँ बिजी, तो मतलब इतनी बातचीत नहीं होती, लेकिन जब हुआ करती थी तो जितने भी लड़के हैं, ठीक है, वो मेरे से रिलेट कर पाते होंगे, ठीक है। मतलब अक्सर होता है ना कि मतलब इतनी ज्यादा बात नहीं, अम्मी से तो चलो होती है, वालिद साहब से इतनी नहीं होती, तो मेरा भी वही सीन है ना, तो अभी इतनी नहीं होती। लेकिन जब हुआ करती थी, छोटे थे, तो मेरे वालिद जो है ना मुझे ये बताया करते थे, एक सच्चा उनकी जिंदगी का एक वाकया था ना। और ये जो हॉरर स्टोरी है ये बहुत टाइम पहले जो है ना टेक प्लेस करती है, बहुत टाइम पहले। अब एक आइडिया आपको दूं, ठीक है, रफ सा, तो उस टाइम पे मोबाइल फोन्स नहीं होते थे, मतलब बटनों वाले भी नहीं होते थे, वो नोकिया के नहीं, बगैर कैमरों वाले, वो भी नहीं होते थे। मतलब टेलीफोन का जमाना था, तो वो भी कुछ जगहों पे ही होते थे, तो मतलब वो दौर था। तो अब ये कितनी पुरानी ये जो है ना स्टोरी है, यहाँ से आपको एक रफ सा आइडिया हो गया होगा। अब इसी तरह से मेरे जो वालिद थे ना, वो इंस्पेक्शन करने के लिए एक गाँव में गए। उस गाँव में बेसिकली एक सरकारी स्कूल था और मेरे वालिद ने जो है ना उस स्कूल की इंस्पेक्शन वगैरह करनी थी, फीसिस को लेकर वगैरह वगैरह, मतलब बजट्स वगैरह, वो सब कुछ उन्होंने देखना था। तो इस चीज में यूजुअली अब पता नहीं कितना टाइम लगता था, लेकिन उस टाइम पे मेरे वालिद बताते हैं मतलब पूरा एक हफ्ता लग जाया करता था ना, क्योंकि ये कंप्यूटर्स वगैरह ये सब चीजें इतना नहीं होता था, मतलब कागज पे ही सारा काम चलता था, तो मतलब पूरा एक हफ्ता लग जाया करता था। अब क्या हिसाब किताब है मैं नहीं जानता। अच्छा, माजरत चाहता हूँ, बैकग्राउंड में आपको बहुत ही हल्की सी आवाजें आ रही होंगी, ठीक है, ढोल की और डस की। सो बेसिकली शादी है यहाँ पर किसी की, और अल्लाह पाक की कसम जब भी शादी की ना ही ये डस होगी, ना ही ये ढोल होंगे, और ना ही ये म्यूजिक होगा। मतलब आप एक हराम चीज, एक हराम तरीके से शादी कर रहे हो, ठीक है। ये सब चीजें जो मैंने बताई हैं वो हराम है, और एक हलाल आउटकम एक्सपेक्ट कर रहे हो,
میرا تو دماغ پھٹ جاتا ہے ایسی چیزیں سوچ کے. خیر ٹھیک ہے, اب یہ جو ہے نا اس زمانے کی بات ہے, میرے والد بولتے ہیں. اب میرے والد اسی طریقے سے ایک گاؤں میں گئے. اب وہاں پہ جو گاؤں کے ایک ہوتے ہیں نا سربراہ, ٹھیک ہے, مطلب ایک جو بڑے ہوتے ہیں جن کی عزت ہوتی ہے, اکثر وہ ملک ہوتے ہیں یا پھر شاہ جی وغیرہ ایسے کچھ ہوتے ہیں, تو وہ میرے والد کے مطلب جاننے والے ہوتے ہیں, دوست ہوتے ہیں. پرانے لوگوں کی یہی خاصیت ہوتی ہے کہ مطلب ان کا کہیں نہ کہیں کوئی نہ کوئی جاننے والا ہوتا ہے, ٹھیک ہے. ان کا وہ جاننے والا تھا اس گاؤں میں, اور یہ گاؤں موٹر وے کے ساتھ میں تھا کہیں, ٹھیک ہے. اب اس کا نام بھی بدل گیا, میرے والد بتاتے ہیں. اب گاؤں تو گاؤں کیا, گاؤں شہر سے زیادہ شہر بن چکے ہیں, لیکن اب اس کا نام بھی بدل چکا ہے نا. اب میرے والد خیر اس کے گھر جاتے ہیں, ٹھیک ہے, اور وہ مطلب ان کو بتاتا ہے کہ کیسے جو ہے نا آپ مطلب یہاں میرا ایک گاؤں میں ہی, ٹھیک ہے, ایک چھوٹا سا کمرہ خالی ہے گیسٹس وغیرہ کے لیے, وہیں پر ہی وہ رہتے ہیں. اب میرے والد کو مطلب اب اگر وہ کہیں پہ جاتے ہیں نا تو ان کو مطلب وہ مل جاتا ہے نا, مطلب رہنے کے ان کا بندوبست مطلب ہو جاتا ہے, لیکن اس ٹائم پہ اتنی یہ سہولتیں نہیں تھی. میرے والد پھر ٹھیک ہے جی, اپنے اس دوست جو ان کو وہ کمرہ دیتا ہے نا, وہ اسی میں میرے والد جو ہے نا رہنا شروع کر دیتے ہیں. اب دن کے ٹائم وہ کام کرتے ہیں اور رات کے ٹائم اسی کمرے میں سوتے ہیں. اب پہلے 2-3 دن تو آرام سکون سے مزے سے ان کے گزر جاتے ہیں, کام وغیرہ کرتے ہیں, اور وہی ساگ وغیرہ روٹی جو گاؤں کے کھانے وغیرہ ہوتے ہیں وہ کھاتے ہیں, مزے سے رہتے ہیں. میرے والد بتاتے ہیں کہ کیسے اس گاؤں کی نا ایک بہت ہی خاص بات تھی, بہت ہی زیادہ خاص بات. دن کے ٹائم وہ گاؤں مطلب بہت ہی ہرا بھرا رہتا تھا, مطلب ایسے رش ہوتی تھی جیسے مطلب کسی میلے میں آگے ہو نا آپ, یا پھر کسی بہت ہی بزی سے بازار میں آگے ہو آپ. سب باہر نکلے ہوئے ہیں, بچے کھیل رہے ہیں, ٹھیک ہے, نہا رہے ہیں وغیرہ وغیرہ. مطلب اتنا مطلب ماحول ہوتا تھا گاؤں کا کہ آپ اندازہ بھی نہیں لگا سکتے دن کے ٹائم. لیکن جیسے ہی شام ہونا شروع ہوتی تھی تو ایسے لگتا تھا کہ جیسے اس پورے گاؤں میں کوئی رہتا ہی نہیں, سیریس. اب میرے والد ایسا نہیں کہ شہر کے ہی تھے تو انہیں گاؤں کے بارے میں کچھ پتا نہیں تھا. میرے جو والد تھے وہ گاؤں میں بھی اچھا خاصا انہوں نے ٹائم گزارا ہے اپنے, تو ان کو پتا ہے کہ گاؤں کے ماحول کیسے ہوتے ہیں. لیکن یہ جو گاؤں تھا بہت ہی زیادہ عجیب تھا, رات کو ایسے ہو جائے جیسے یہاں پر کوئی رہتا ہی نہیں تھا. اور دن کے ٹائم میرے جو والد تھے جب ان کی کسی کے ساتھ گپ شپ ہوتی تو وہ اکثر میرے والد سے کہا کرتے تھے آپ تو گاؤں کی سب سے خطرناک جگہ پہ رہتے ہیں نا, مطلب پیچھے ہی قبرستان ہے وغیرہ وغیرہ. اور میں نے بتایا نا میرے والد ذرا ناڈر قسم کے آدمی ہیں, تو وہ ان کو ان چیزوں سے مطلب اتنا نہیں تھا نا, تو وہ کہتے ہیں خیر ہے, اللہ مالک ہے, یہ وہ کچھ نہیں ہوتا جی. وہ اپنی زبان میں مطلب جو پنجابی یا ہند کو ہوتی ہے ہماری زبان ہے, تو اس میں کچھ نہیں ہونا جی, خیر ہے, رہ کے انسان وغیرہ وغیرہ ایسے وہ بولتے ہیں نا. اب ایک رات میرے والد بولتے ہیں کہ میں وہ دن اور وہ رات کبھی بھی نہیں بھول سکتا. مجھے یاد ہے کہ میں نے سارا دن کام کیا, ٹھیک ہے, اور رات کے ٹائم جو ہے نا میں کاغذوں کو ارینج کرنے میں لگ گیا. جب میں نے وہ سب کچھ کر لیا تو میں نے کھانا کھایا, اور میرے والد کو آج تک یاد ہے کہ اس دن انہوں نے کھایا کیا. تو بیسیکلی انہوں نے انڈا, پیاز اور ٹماٹر کا نا مکسچر کچھ اس طریقے سے بنا کے انہوں نے کھایا تھا نا. تو جتنے بھی کک وغیرہ ہوں گے ان کو پتا ہوگا میں کیا کہہ رہا ہوں, یا جتنی بھی لڑکیاں ویڈیو دیکھ رہی ہیں انہیں پتا ہوگا. مجھے نہیں پتا اسے کیا کہتے ہیں, انڈے کی بھجیا وغیرہ, پتہ نہیں کیا کہتے ہیں, مجھے نہیں پتا. میں نے بھی بہت دفعہ ویسے کھایا ہے. وہ خیر وہ انہوں نے مکس کر کے نا کھایا اور آرام سکون سے جو ہے نا وہ لیٹ گئے. اور میرے والد بتاتے ہیں کہ اس رات جو بارش ہوئی میں نے آج تک اپنی زندگی میں ایسی بارش نہیں دیکھی. مطلب کبھی آپ نے ایسی بارش دیکھی ہے جس نے آپ کو ڈرا دیا ہو, ٹھیک ہے, مطلب بہت ہی زور سے بادل گرج رہے ہیں اور آپ ڈر گئے ہو, ٹھیک ہے, اس نے آپ کو لا الہ الا اللہ پڑھنے پہ مجبور کر دیا. ایسی خطرناک خوفناک قسم کی بارش میرے والد بتاتے ہیں. اب جو میرے والد تھے, ٹھیک ہے, وہ آرام سکون سے جو ہے نا چارپائیاں ہوا کرتی تھی اس ٹائم پہ, تو وہ چارپائی پہ جو ہے نا لیٹ گئے. گاؤں میں اکثر آپ کو پتہ ہی چارپائیاں ہی تھی, اور لالٹین انہوں نے جو ہے نا لگائی ہوئی سائڈ پر, اور آرام سکون سے جو ہے نا وہ مطلب ایک کھڑکی تھی ہلکی سی, وہ لوہے والی جو سریے والی کھڑکیاں نہیں ہوتی وہ تھی نا. تو میرے جو والد تھے آرام سکون سے لیٹ کے نا اس کھڑکی سے باہر دیکھ رہے, اور ایسے دیکھتے دیکھتے ان کی کب آنکھ لگ گئی ان کو نہیں پتا چلا. اب میرے والد بتاتے ہیں کہ بیچ رات میں, اب پتہ نہیں کیا ٹائم تھا مجھے بھی نہیں پتا, لیکن آدھی رات میں نا کہیں, ٹھیک ہے, شاید 10 بھی ہو سکتے ہیں, 12 بھی ہو سکتے ہیں, 3 بھی ہو سکتے ہیں, ٹائم کا کوئی اندازہ نہیں ہے. لیکن مطلب باہر سے نا اتنی تیز بارش میں بھی اور اتنی تیز ہوا میں بھی, ٹھیک ہے, بارش مطلب ایک دم ہلکی ہو چکی تھی اور تیز ہوائیں چل رہی تھی. میرے والد کو نا ایک عورت کے رونے کی آواز آنے لگی. ایک عورت بہت ہی تیز جو ہے نا رو رہی تھی, ہچکیاں لے کر رو رہی تھی. میرے والد کو اس کے رونے کی آواز نے جگا بھی دیا تھا.
اب میرے جو والد ہیں نا وہ مطلب ایک بہت ہی نیک قسم کے مطلب آدمی بھی ہیں، ٹھیک ہے، مطلب ماشاءاللہ سے بتانا تو نہیں چاہیے لیکن ماشاءاللہ سے وہ تو نہیں بتا رہے، میں ہی بتا رہا ہوں، تو ماشاءاللہ سے نماز پڑھنا اور ماشاءاللہ بس اللہ ایسے ہی رکھے، زیادہ اس میں نہیں جانا، لیکن نیک انسان ہے نا، مطلب وہ انسانیت ہے ان کے اندر، جانوروں سے محبت کرنا، انسانوں سے محبت کرنا۔ اور یار ایک تو یہ پڑوسی کا بچہ، قسم سے اس کے گال موٹے نہ ہوتے میں اسے بتاتا، بڑا پیارا کیوٹ سا بچہ ہے، اور جن کا ہے ان کی بھی میرے ساتھ بہت ہی اچھی بنتی ہے، لیکن شور بہت ڈالتا ہے یار قسم سے۔ اس کے ایک دفعہ میں نے گال کھینچے ایسے جیسے بلی کے گال ہوتے ہیں، اتنے نرم اور ملائم، تو خیر ٹھیک ہے۔ تو میرے جو والد مطلب وہ بہت ہی ماشاءاللہ سے نیک قسم کے آدمی نا، مطلب سب کی ہیلپ کرنا، ٹھیک ہے، چاہے وہ کوئی انسان ہو جانور ہو، سب کی ہیلپ کرنا، اور یہ چیز میں نے ان سے جو ہے نا سم وٹ سیکھی بھی ہے، ٹھیک ہے، اسپیشلی جانوروں کے ساتھ کرنا۔ تو وہ میرے جو والد ہیں مطلب اس طرح کے آدمی ہیں، میں نے مطلب اکثر ان کو دیکھا ہے، ٹھیک ہے، ان کا اگر کوئی نقصان بھی کر کے چلا جائے نا، ٹھیک ہے، کہ مطلب گاڑی کو کسی نے ٹھوک دیا ہے تو وہ مطلب اگلے کی غلطی بھی ہوگی تو اسے کہیں گے ٹھیک ہے جا یار خیر ہے کوئی نہیں، جان بچ گئی ہے بہت ہے، اللہ کا شکر ہے، جاؤ ٹھیک ہے جا یار جا، مطلب اس طرح کے آدمی ہیں نا وہ۔ ان کو جب اس طرح ایک عورت کے رونے کی آواز آئی، ان سے کنٹرول نہیں ہوا، انہوں نے مطلب ایسے کھڑکی سے دیکھا تو اس عورت نے مطلب دوپٹے شپٹے سے صحیح خود کو اس طرح کور کر رکھا ہے، اور اس نے مطلب پتہ نہیں کیا پہنا تھا، لیکن شلوار مطلب ایسا کچھ نہیں تھا، مطلب کوئی ایسا کپڑا تھا، ٹھیک ہے، جیسے ایک لنگی ٹائپ نہیں ہوتی، اس کے پورے پاؤں تک، مطلب پاؤں تک کور تھے اس کا نا، مطلب ایک لہنگا ٹائپ ہوتا ہے جیسے، اس کے مطلب پاؤں دکھائی ہی نہیں دے رہے تھے، اور وہ آرام سکون سے مطلب ایک بہت ہی مطلب عجیب سی پوزیشن میں مطلب ٹہلتے ٹہلتے آ رہی نا، تو میرے بیٹھ گئی، میرے والد باہر گئے اس کی طرف اور اسے کہنے لگے کیا ہوا ہے بیٹا ایسا۔ اب میرے والد جو ہے نا، مجھے تو کبھی کبھار ایسا لگتا ہے کہ اپنے بچپن میں بھی نا جو بھی ملتا ہوگا اسے بیٹا بیٹا ہی کہتے ہیں، تو خیر اس عورت کے پاس گئے اور کہنے لگے کہ بیٹا کیا ہوا ہے نا، تو پہلے تو وہ عورت کچھ بولے ہی نہ نا، ایک دم خاموش۔ اب میرے والد اسے اکیلا تو چھوڑ کے جا نہیں سکتے تھے، تو انہوں نے بھی انتظار کیا، اور اس عورت نے پھر کہا کہ میرے جو والد ہیں وہ وہاں پر بہت ہی بیمار ہیں، ایک دم مطلب لاچار حالت میں پڑے ہوئے ہیں، کوئی مدد نہیں کر رہا وغیرہ وغیرہ نا۔ تو وہ میرے جو ہے نا والد سے وہ ایسے عورت کہنے لگی نا، تو آپ چلیں میری مدد کریں نا۔ اب میرے جو والد انہوں نے ایک سیکنڈ کے لیے بھی نہیں سوچا، ٹھیک ہے، یہ کوئی فراڈ ہو سکتی ہے، مطلب کچھ بھی ہو سکتا ہے، وہ اس عورت کے پیچھے پیچھے چل پڑے، ٹھیک ہے، اور ان کی انٹینشن نیت مطلب مجھے مطلب صاف پتہ ہے، ٹھیک ہے، وہ مطلب مدد کرنا چاہتے ہیں انسان کی، تو انہوں نے مطلب اپنی جان کی، اور اس طرح کا ان کی دماغ میں کچھ بھی نہیں آیا نا کہ مطلب میری جان کو خطرہ ہو سکتا ہے وغیرہ وغیرہ، تو انہوں نے مطلب اس عورت کے وہ پیچھے پیچھے چل پڑے۔ وہ عورت پورے رستے میں کچھ بھی نہ بولے، بس آرام آرام سے کبھی ادھر گرے کبھی ادھر گرے ٹہل رہی ہے، اور میرے والد اس سے مطلب سوال پوچھ رہے ہیں لیکن وہ کوئی جواب نہیں دے رہی، اور چلتے جا رہی ہے۔ ایٹ ون پوائنٹ مائی فادر واز کنسیڈرنگ کہ بھائی میں مطلب اب یہیں سے مڑ جاتا ہوں، ٹھیک ہے، مطلب یہ تو کچھ بول ہی نہیں رہی، لیکن ان کے اندر کی جو انسانیت تھی وہ انہیں الاؤ نہیں کر رہی تھی۔ مطلب ان کو وہ مجھے بتاتے ہیں کہ جب مجھے قصہ سنا رہے تھے، مجھے یاد ہے بہت، جب سب سے پہلے انہوں نے سنایا تھا تو میں نے ان سے کہا کہ آپ کو مڑ جانا چاہیے تھا نا، تو میرے والد نے مجھے بڑے مزے کا جواب دیا نا کہ مطلب اگر میں مڑ جاتا تو وہ جو ڈر تھا نا وہ میری زندگی میں آج تک رہتا، اور وہ ڈر مطلب اس ڈر سے بڑا ہوتا جو مجھے مطلب آگے جا کے اب آپ کو سٹوری میں پتہ چلے گا نا، تو مطلب میں مطلب اگر نہ مدد کرتا تو میں آج تک زیادہ پچھتاوے میں ہوتا۔ تو وہ مطلب انہوں نے ایک بڑی کمال کی بات کی۔ اب یہاں سے جو ہے نا سٹوری انٹرسٹنگ ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ اب میرے جو والد تھے اس عورت کا پیچھا کر رہے تھے۔ اب میرے والد بتاتے ہیں کہ میں بار بار جو ہے نا اس کے پیروں کی طرف دیکھنے کی کوشش کر رہا تھا کہ کہیں اس کے جو ہے نا پاؤں وغیرہ تو نہیں مڑے ہوئے، ٹھیک ہے، مطلب وہ کوئی چڑیل وغیرہ ایسے تو نہیں ہے، اور یہ بات مانو یا نہ مانو سچ ہے، ٹھیک ہے۔ دیکھو مجھے نہیں پتا کہ اسلام میں چڑیل ایگزسٹ کرتی یا نہیں کرتی، بیسیکلی نہیں کرتی، میں مطلب کانسیپٹ ہی نہیں ہے چڑیل کا، نہ کسی حدیث میں آتا ہے، نہ روایتوں میں آتا ہے، ٹھیک ہے، اور نہ ہی یہ قرآن پاک میں اس کا ذکر ہے۔ مطلب بس کچھ قصے کہانیاں ہیں بہت پرانے، وہ بھی مطلب کسی اور جگہوں کے ہیں نا، ٹھیک ہے، وچ کرافٹ اینڈ ایوری تھنگ اینڈ اٹ ورکس، ٹھیک ہے، وہ میجک وغیرہ ہے تو ایگزسٹ کرتی ہوں گی، لیکن یہاں پر مطلب دین میں کوئی اس کا نہیں ہے۔ لیکن یہ جو پاؤں مڑے ہوتے ہیں نا، یہ سب کچھ یہ بات بالکل سچ ہے، ٹھیک ہے، کیونکہ اکثر یہ جو جنات ہوتے ہیں نا، ان پرانی اینشنٹ خوفناک چیزوں کی نا شکل اختیار وہ کر لیتے ہیں، وہ کسی کی بھی شکل اختیار کر سکتے ہیں، ہم انسانوں کی بھی، ٹھیک ہے، لیکن ایک
गिव एंड टेक सिचुएशन होती है। अब जब भी जिन्नात, ठीक है, किसी की भी वो शक्ल, किसी की भी फॉर्म अगर वो लेता है, ठीक है, ज़्यादातर मज़ा उनको इंसानों और सांप की जो है ना शक्ल इख्तियार करने में आता है। तो उनमें पक्का एक डिफॉर्मिटी होती है, ठीक है। अक्सर या तो उनके पाँव मुड़े होते हैं या फिर उनके हाथ मुड़े होंगे या तो अब वो गर्दन मुड़ी होगी, ठीक है ना। मतलब कोई ना कोई गिव एंड टेक सिचुएशन होगी, कोई ना कोई डिफॉर्मिटी उनके अंदर होगी जब भी वो किसी की भी फॉर्म मतलब अप्लाई करेंगे अपने ऊपर। देख लो, कुछ नया सीखने को मिल गया ना तुम्हें। तो ये तुम इस तरीके से एक जिन को आइडेंटिफाई कर सकते हो। तो मेरे वालिद इसी तरीके से उस औरत के पाँव की तरफ देख रहे, लेकिन उन्हें कुछ भी नहीं दिखाई दिया। अब चलते जा रहे हैं, चलते जा रहे हैं। अब उस औरत के जो बाल थे वो हवा से बहुत ही अजीब तरीके से जो है ना उड़ रहे थे और उनमें से पानी टपक रहा और मतलब बहुत ही अजीब तरीके से जो है ना हवा में उड़ रहे थे। अब मेरे वालिद को ये बात बहुत ही ज़्यादा अजीब लगी और इतने में जब वो ये सब कुछ सोच ही रहे थे, उनको ऐसा लगा हमारा ना कोई पीछा कर रहा है। वो फटाफट ऐसे पीछे मुड़ के देखते हैं, उन्हें कोई भी नहीं दिखाई दिया। अब जब वो वापस सामने की तरफ देखते हैं, वो औरत नहीं नजर आ रही। वो कहाँ गई कोई पता नहीं। मेरे वालिद थोड़ी से डिस्टेंस पे देखते हैं, एक इंसान कफन में लिपटा हुआ, ये मेरे वालिद के लफ्ज़ हैं, कफन में लिपटा हुआ नीचे ज़मीन पे पड़ा हुआ है। अब मेरे जो वालिद थे हालांकि अभी एक डिस्टेंस पे खड़े थे, लेकिन जैसे ही उन्होंने दूर से देखा, उन्हें मतलब पता चल गया कि ये किसी का मतलब जो है ना मतलब जनाजा पड़ा हुआ है, ठीक है, ये किसी की बॉडी पड़ी हुई है जो कफन में या फिर सफ़ेद कपड़े में लिपटी हुई है। एंड एज सून एज माई फादर रियलाइज दैट, उन्होंने मतलब अप्रोच करना सही नहीं समझा और वो वापस मुड़ने लगे, ठीक है। उनको ऐसे लगा कि किसी ने उनके शोल्डर पे ऐसे टैप किया है। अब मेरे वालिद जैसे ही वहां पे देखते हैं, उन्हें कोई भी नहीं दिखाई देता और चारों तरफ से जंगल में से रोने की आवाजें सुनाई दे रही हैं, बहुत ही ज्यादा तेज। मेरे वालिद बताते हैं कि जिंदगी में पहली मर्तबा मेरे साथ ऐसा हुआ था कि ऐसा लग रहा था कि ब्लड प्रेशर मेरा लो या हाई हुआ ना, लेकिन अब क्या था मुझे भी नहीं पता चला। लेकिन उस टाइम पे जो मेरे सिम्टम्स थे वो ये था कि वो इतनी आवाज़ें तेज़ थी कि मेरा जो खून था वो मुझे उबलता हुआ महसूस हुआ, मेरे वो भी दिमाग के अंदर। लिटरली मुझे ऐसा फील हुआ कि जैसे किसी ने मेरा जो है ना सर का ढक्कन खोला हो और मेरे दिमाग पे गर्म पानी गिरा दिया हो, मतलब ऐसा फील। एक सेकंड, ये कौन है? जब से रेड डेड रिडेम्पशन डाउनलोड किया, हर कोई यही पूछ रहा है कैसे किया जान भाई, कैसे की है। बहुत ही हॉरर गेम है, जो गेमर्स हैं उनके लिए, ठीक है। तो पटाखे बाज रहे हैं। तो मेरे जो वालिद थे उनको चारों तरफ से ऐसी आवाजें आने लगी और उन्होंने उस तरह कान पे हो रहा ऐसे, वो सब उनको ना फील हो रहा और उनका सर ऐसे हो रहा है जैसे फट जाएगा ना। और मेरे वालिद एक सजदे की पोजीशन में चले गए, ठीक है, जानबूझकर नहीं, बस उनका वो जो हेडेक था वो उनको इस पोजीशन पे ले आया। और एक सजदा होता है ना कि हम माथे से करते हैं, मतलब मेरे वालिद का मतलब पूरा सर ऐसे ही ज़मीन के साथ लग गया था और वो वहीं पर ही गिर के, मतलब उसके बाद उनको कुछ याद नहीं क्या हुआ है क्या नहीं हुआ। अगले दिन वो उसी जगह पे उनकी आंख खुली, उनको सब कुछ याद आया। वो कितने देर तक वहाँ पे पड़े हुए थे कोई उन्हें पता नहीं है, शायद घंटे हुए हों, ठीक है, मतलब जैसा कि मैंने कहा वक्त का कोई अंदाज़ा नहीं था। खैर मेरे वालिद जो है ना वहाँ से बस किसी भी तरीके से बाहर आए, ठीक है, मतलब उन्होंने ऐसे सर को पकड़ा हुआ, उनके सर में दर्द है, वो सारी चीज़ें इकट्ठे प्रोसेस करने की कोशिश कर रहे हैं। और जैसे ही वो बाहर आते हैं, उन्हें गाँव के कुछ लोग उन्हें दिखाई देते हैं, जिनमें उनका वो दोस्त भी होता है जिसने उनको वो कमरा भी दिया होता है। अल्लाह उनको जन्नत नसीब करे, वो अब इस दुनिया में नहीं रहे, तो वो भी होते हैं, ठीक है। तो मेरे वालिद उनको सब कुछ बता देते हैं और वो कहते हैं हाँ हमें तेरी बातों पर पूरा यकीन है। यहाँ पर अक्सर बहुत सारे लोगों के साथ मतलब ऐसी ही अजीबोगरीब खौफनाक मिलती जुलती मतलब हादसे हुए हैं जो सेम टू सेम आपके साथ हुआ है। यार उन लोगों ने मेरे वालिद को ये भी ऑफ़र की कि मतलब आप चाहते हैं तो हम डॉक्टर को बुला लेते हैं, तो मेरे वालिद कहते हैं नहीं मैं बस ठीक हूँ ये वो। और हालांकि मेरे वालिद के साथ इतना बड़ा हादसा भी हुआ, ठीक है, बड़ी खौफनाक सिचुएशन थी, लेकिन फिर भी वो उस दिन काम पे गए, ठीक है, उन्होंने अपना काम वहाँ पर जो उनकी इंस्पेक्शन थी, जो उनको वो सारा टास्क मिला हुआ था उन्होंने कंप्लीट किया और फिर वो वहाँ से रवाना हुए। हालांकि कुछ दिन ही बाकी थे इस हादसे के बाद, लेकिन फिर भी उन्होंने मतलब अपना काम सर अंजाम दिया। इसीलिए मैंने उनको थोड़ा ना डर किस्म का भी कहा है। लेकिन मेरे वालिद कहते हैं कि ये जो मेरे साथ खौफनाक हादसा पेश आया ना, तौबा इस्तग़फ़ार, मतलब
وہ لفظوں میں بھی اس چیز کو مطلب بیان نہیں کر پاتے تھے. کہتے تھے کہ میں جب بھی کسی کو یہ قصہ سناتا ہوں تو میرے جو ہے نا یہ رونٹے مجھے جو ہے نا مطلب گوس بمپس آ جاتے تھے. خیر یار یہی تھی میرے والد صاحب کی ریئل ہارر سٹوری. امید کرتا ہوں آپ کو بہت ہی زیادہ اچھی لگی ہوگی, اور جن لوگوں نے ویڈیو کو اینڈ تک دیکھا ان کے لیے اسپیشل تھینکس. اگر آپ اس چینل پہ نئے ہو تو اسے سبسکرائب بھی کر لو, یہاں پر آپ کو مزید اچھی اچھی ویڈیوز مل جائیں گی. اور کامنٹ سیکشن میں کچھ پیارا سا کامنٹ بھی کر دینا, میں آپ سب کے کامنٹس پڑھتا ہوتا ہوں, مجھے بہت ہی زیادہ مزہ آتا ہے, بہت ہی زیادہ اچھا لگتا ہے آپ سب کے کامنٹس پڑھ کے. اور اگر آپ کے پاس کوئی ریئل ہارر خوفناک سٹوری ہے یا پھر ایسا کوئی حادثہ ہے جو آپ کے ساتھ پیش آیا ہے, تو یہ میرا انسٹاگرام اکاؤنٹ ہے, یہاں پر آپ بلا جھجک مجھے میسج کرو, میں ضرور آپ کی وہ سٹوری پڑھوں گا اور اس پہ ویڈیو بنانا چاہوں گا. باقی اپنا دھیان رکھنا اور مجھے جو ہے نا دعاؤں میں یاد رکھنا. جزاک اللہ. اللہ حافظ.